وزیر تعلیم پنجاب ڈاکٹر مراد راس کی ڈیرہ غازی خان آمد۔ ڈاکٹر مراد راس کی کوہ سلیمان تحصیل تونسہ کے تعلیمی افسران سے ملاقات۔ ڈاکٹر مراد راس کا کہنا تھا کہ سکولوں کے اپ گریڈیشن، بنیادی سہولیات کی فراہمی، خالی اسامیوں پر بھرتی پر کام جاری ہے۔ صوبے کے سکولوں میں 33,000 اضافی کمرے تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ اداروں میں خطرناک عمارتوں کو منہدم کر کے نئی بلڈنگ تعمیر کر رہے ہیں۔ اساتذہ اور سٹاف کی پوسٹنگ، ٹرانسفارمر، ریٹائرمنٹ واجبات کی ادائیگی کے لیے ڈیجیٹل سسٹم لا رہے ہیں۔ مراد راس نے یہ دورہ ڈیرہ غازی خان کا اچانک کیا ہے۔ تعلیمی اصلاحات کے بارے میں افسران سے صلاح و مشورے بھی کیے ہیں۔